یہ غاریں تقریباً 4000 سال پرانی ہیں۔ یہاں سے تقریباً 2 کلومیٹر فاصلے پر پہاڑ کی چوٹی پر بدھسٹ کا اسٹوپا دریافت ہوا جو کہ 3600 سال پرانا تھا۔ شالادتا ایک قدیمی شہر تھا، یہاں پر ہندو، سکھ، مسلم اور بدھسٹ رہتے تھے۔ قیام پاکستان سے پہلے اس غار میں ایک ہندو رہتا تھا جس کا نام اوگن داس تھا اور اس جگہ کا نام گڑیالہ ہے، ڈیرا گڑیالہ بابا برداس۔ برداس اس کی قوم تھی اور اوگن داس ایک ہندو کا نام تھا۔ آم کا درخت اور برگد کا درخت 924 سال پرانا بتایا جاتا ہے۔ یہ شہر شیر شاہ سوری اور ہمایوں نے لگوایا تھا۔ شیر شاہ سوری نے کنواں بھی کھدوایا تھا جس میں آج بھی پانی موجود ہے۔